گوادر میں جیونی کے ایک اور ماہی گیر پر قدرت مہربان، ایک ہی مچھلی نے غریب ماہی گیر کو کروڑ پتی بنا دیا۔ اللہ بخش، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس واقعے سے متعلق جانتے ہیں، بتائیے گا۔ جی، جیونی جو کہ ایک ہی مہینے میں پہلے بھی دو بار مچھلیوں مقامی ماہی گیروں نے قیمتی مچھلیاں پکڑی ہیں، اس بار بھی ایک ماہی گیر پر اللہ تعالیٰ کی قدرت مہربان ہو گئی ہے اور وہ راتوں رات کروڑ پتی بن گیا ہے۔ وہ اس طرح کہ جب اس نے سمندر میں اپنا جالے ڈالا تو اس کے جال میں ایک قیمتی مچھلی، جسے یہاں مقامی زبان میں سوا کہتے ہیں، وہ جا کے پس گیا، اور جب اس نے یہ مچھلی مقامی منڈی میں نیلام کیا تو یہ تقریباً 1.25 کروڑ روپے میں سے زیادہ قیمت میں جا کے وہ نیلام ہو گیا۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا، اللہ بخش۔ گوادر میں جیونی کے ایک اور ماہی گیر پر قدرت مہربان، ایک ہی مچھلی نے غریب ماہی گیر کو کروڑ پتی بنا دیا۔ اللہ بخش، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس واقعے سے متعلق جانتے ہیں، بتائیے گا۔ جی، جیونی جو کہ ایک ہی مہینے میں پہلے بھی دو بار مچھلیوں مقامی ماہی گیروں نے قیمتی مچھلیاں پکڑی ہیں، اس بار بھی ایک ماہی گیر پر اللہ تعالیٰ کی قدرت مہربان ہو گئی ہے اور وہ راتوں رات کروڑ پتی بن گیا ہے۔ وہ اس طرح کہ جب اس نے سمندر میں اپنا جالے ڈالا تو اس کے جال میں ایک قیمتی مچھلی، جسے یہاں مقامی زبان میں سوا کہتے ہیں، وہ جا کے پس گیا، اور جب اس نے یہ مچھلی مقامی منڈی میں نیلام کیا تو یہ تقریباً 1.25 کروڑ روپے میں سے زیادہ قیمت میں جا کے وہ نیلام ہو گیا۔ جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا، اللہ بخش۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔